कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़ेर एहतमाम दारुस्सलाम में 2 रोज़ा जश्न रहमतुल्लिल आलमीन अदब व एहतराम के साथ इंतहाई फ़क़ीदुल मिसाल पैमाने पर मुनक़्क़िद होगा। हफ्ता 13 सितंबर 20 रबीउल अव्वल को बाद नमाज इशा दारुस्सलाम में जलसे रहमतुल्लिल आलमीन मुनक़्क़िद होगा, जबकि कुल हिंद नातिया मुशायरा इतवार 14 सितंबर यानी 21 रबीउल अव्वल को बाद नमाज इशा दारुस्सलाम में मुनक़्क़िद होगा। मोतमद इस्तक़बालिया जनाब सैयद अहमद पाशा क़ादरी मोतमद उमूमी मजलिस और साबिक़ रुकन असम्बली ने कल दारुस्सलाम में 2 रोज़ा जश्न रहमतुल्लिल आलमीन के इस्तक़बालिया के इजलास से खिताब करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। जनाब सैयद अहमद पाशा क़ादरी ने कहा कि हफ्ते को दारुस्सलाम में जलसे रहमतुल्लिल आलमीन के बाद दूसरे दिन सुबह इतवार को 11 बजे दिन दारुस्सलाम में इब्तिदाई मजालिस का खुसूसी इजलास मुनक़्क़िद होगा, जिसमें खास तौर पर अजला से आने वाले मंदूबीन शरीक होंगे। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का हर साल जलसे मिलाद के दूसरे दिन पॉलिसी उमूर पर खिताब होता है। अजला से आने वाले मंदूबीन का क़याम ताम मीनार गार्डन नया पुल में रहेगा, जहां इनके लिए मुफ्त मेडिकल कैंप भी मुनक़्क़िद किया जाएगा। दारुस्सलाम में जलसा और नातिया मुशायरे के लिए वॉलंटियर्स की कमेटी तश्कील दी गई है। बैरिस्टर अवैसी ने इसकी मंजूरी दे दी। जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला रुकन असम्बली मलकपेट की निगरानी में वॉलंटियर्स कैंप काम करेंगे। मोतमद इस्तक़बालिया ने कहा कि अगर कोई इंतजामात के लिए इस कमेटी अपना नाम शामिल करवाना चाहता है तो कमेटी के जिम्मेदारान से रुजू करे। दारुस्सलाम के जलसे रहमतुल्लिल आलमीन में बैरूनी मुक़र्रिन के अलावा मुक़ामी उलमा और मशाकिन के खिताब होंगे। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी और जनाब अकबरुद्दीन अवैसी के खुसूसी खिताबात होंगे। नातिया मुशायरे के लिए शोरा को दावत दी गई है। जलसे के रॉस टेलीकास्ट के अलावा दीगर इंतजामात किए जा रहे हैं। जलसे को एतमाद उर्दू डेली के यूट्यूब चैनल पर रास्त मुशाहिदा किया जा सकता है। इब्तिदा में हाफिज़ क़ारी मोहम्मद फैसल की क़िरात कलाम पाक से इजलास का आगाज होगा। आखिर में मौलाना सैयद शाह फजलुल्लाह क़ादरी अल-मूसूई की दुआ होगी। इंचार्ज शोबे तंजीम मजलिस ने कार्रवाई चलाई और शुक्रिया अदा किया। सेकंड लास्ट या लास्ट होगा और इस एतबार से इंतजाम देने में किसी किस्म की ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। चुनांचे अपने इजलास में जो एजेंडे में जो आइटम रखा गया है, ये इजलास है वो दारुस्सलाम के वसीम वर्ग में मैदान में जलसेगाह में इंतजाम की जिम्मेदारी दी जाती है, वो वॉलंटियर्स की अपनी जिम्मेदारी होती है, जिसमें जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला साहब इंचार्ज होंगे वॉलंटियर्स के। उनके मामी के तौर पर अब्दुल अबूबकर अबरार मौजूदीन कारपेंटर सैयद अलीम साहब मलकपेट, मोहसिन मीर साहब, अनस क़ादरी साहब, मोहम्मद आरिफ साहब, मोहम्मद माजिद साहब, सरफराज ये लोग रहेंगे और उनके साथ कोई अपना नाम शामिल कराना चाहते हैं वो इंचार्ज शोबे तंजीम के पास नाम शामिल करा सकते हैं। ये हमारे इस्तक़बालिया कमेटी के सिलसिले में जिम्मेदार ज़ैली कमेटियाँ होती हैं और आखिरी कमेटी का ये ऐलान मैं आपके सामने किया हूँ। वो अरकान यानी वॉलंटियर्स की जिम्मेदारी ये होती है जलसेगाह में नज़्म नज़र का लिहाज करे, लोगों को डिसिप्लिन के साथ बैठे जलसा समाप्त करने की तलकीन दे और इंतजाम में चौकस रहे। अल्लाह का करम है, सरकार का सदका है, आज क़ियाम में जब से रहमतुल्लाह अलैहि से लेकर आज तक एक मरतबा भी कोई नाकमगा और बाधा बनाना हादसा पेश नहीं हुआ। इंशाअल्लाह सरकार का जलसा है और हमेशा इन जलसे को अल्लाह खूबियों से सरफराज फरमाता है, कामयाबी से सरफराज फरमाता है और कोई बदनज़मी की बात नहीं होती। मौसम की गड़बड़ की वजह से कभी बारिश हुआ थी, कभी हवाएं चलते, कभी डेरे उड़ते, लेकिन ये भी वाक़या अल्लाह के करम में नहीं हुआ और वॉलंटियर्स हमारे माशाअल्लाह से चौकस रहते हैं और कई वर्षों से अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला साहब असम्बली वॉलंटियर्स के इंचार्ज के इंतजाम की निगरानी करते आ रहे हैं। इंशाअल्लाह आपने भी वही निगरानी करेंगे। सदर मंजूर ने उन्हीं को जिम्मेदारी दी है। तो दूसरी बात यह है कि अल्लाह के मंदूबीन को मुराद से लिखे जा रहे हैं और उनकी आमद 2 दिन उनका क़याम ताम रहेगा और क़याम ताम के इंतजाम की कमेटी अलग है, जिसमें जुल्फ़िकार साहब, मोहसिन बिन अब्दुल्ला बलाला साहब और अबू राहिल साहब, समद बिन अब्दुल्ला साहब, इनके साथ 10-12 का ग्रुप है जो हमें
شام شاہ کے خانے میں یہ انتظامات مینار گارڈن میں انتظامات رہتے ہیں 2 دن تک ان کے قیام کام کا، اور آئے سو دن وہ جلسے میں شرکت کریں گے رات میں، اور رات میں جا کے سو جائیں گے۔ فجر کے بعد 11 بجے میڈیکل کیمپ قائم ہوگا وہاں پر، وہ میڈیکل کیمپ کو اٹینڈ کر کے سیدھا دارالسلام آئیں گے۔ 12 ربیع الاول کو 11:30 بجے دارالسلام میں اضلاع کے صدر معتمدین محبان مجلس کا خصوصی اجلاس سالانہ ہوتا ہے، جس میں نقیب ملت کا اشرف اسد علی صاحب صدر مجلس رکن پارلیمنٹ کا تفصیلی خصوصی پالیسی میٹر پر خطاب ہوتا ہے۔ تو یہ مصروفیتیں ہوتی ہیں۔ اس دن صدر معتمدین اضلاع کے اجلاس کے دن رات میں عشاء کے بعد کھانا کھا کے مہمان ہمارے اضلاع کے دارالسلام کے مشاعرے میں شرکت کرتے ہیں، اور دارالسلام کے ان کی واپسی وقت میں آتی ہے۔ یہ 2 روزہ انتظامات دیگر یہ کہ آج ہم پروگرام کو تفصیلیت دے کر صدر صاحب کی منظوری لے کر اشتہارات کو چھپانے کے لیے آرڈر دیں گے۔ وہ آنے کے بعد صدر معتمدین کو نفس نفیس کو اشتہارات میں دیں گے، تاکہ شہر میں وہ اپنے ابتدائی کے حدود میں مسپا کرنا ہے، چپکانا ہے۔ ٹائم کم ہے اور ہم کو ایک پوسٹر کے ذریعے تشہیر کا سلسلہ کرنا ہے۔ یہ ہمارا جلسہ تشہیری جلسہ، اور سالانہ اس کو زیادہ تشہیر کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ مقرر کردہ جلسہ ہے، اور ہر جلسہ کامیاب ہوتا ہے۔ انشاءاللہ آنے والے جلسے بھی کامیاب ہوں گے۔ دارالسلام ملنے کے بعد یہ جلسہ دارالسلام میں سالانہ فخر ملت نے شروع کیا تھا، اور اس کے بعد سالانہ ملت نے اس کو جاری رکھا۔ انشاءاللہ نقیب ملت کے ضرورت جاری رہے گا، اور مرتے جب تک دارالسلام میلاد کے جلسے سے گوشتے رہے گا، آباد رہے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جلسے کے علاوہ مشاعرہ بھی دارالسلام میں ہوتا ہے۔ دارالسلام 1970 میں مجلس کو عدالت کے فیصلے سے ملنے کے بعد پابندی کے ساتھ دارالسلام میں میلاد کا جلسہ ہوتا ہے۔ اس سے پہلے ہمارا میلاد کا جلسہ بادشاہ اشوک خان کو ہوتا تھا، اور فخر ملت کا خصوصی خطاب ہوتا تھا، ہزاروں کے لوگ آتے تھے۔ دارالسلام ملنے کے بعد ہم نے جلسے کو دارالسلام منتقل کر دیا۔ ہماری سالانہ کانفرنس مورپورہ پلے گراؤنڈ میں 2 روزہ ہوتی تھی۔ دارالسلام ملنے کے بعد ہماری کانفرنس بھی دارالسلام منتقل ہو گئی۔ بہرحال اللہ کی کرم ہے، مجلس کی ترقی ہر اعتبار سے اللہ کے کرم سے ہو رہی ہے کہ آج مجلس اتحاد المسلمین سیاست کے میدان کے علاوہ تعلیمی میدان میں ایک تاریخی خدمات انجام دے رہی ہے، جو آج تک ہندوستان کی سرزمین پر کوئی جماعت کے ریکارڈ پیش کرنے سے قاصر ہے، بلکہ مجلس کی کامیاب نمائندگی کا نتیجہ۔ نقیب ملت کا سعودی نویس صاحب ہندوستان گیر پیمانے پر اپنی شہرت رکھتے ہیں اور اپنے مسائل کو حکومتوں سے منواتے ہیں۔ ہمارے ملک کے مختلف حصوں میں ریاستی حکومتیں ہیں، ان کے سامنے جو مسئلہ اٹھتا ہے وہ مختلف ہوتا ہے۔ ان مسائل پر نقیب ملت کی بے بقا نمائندگی کامیابی کے ساتھ نکلاتی ہے، اور دیگر ہے کہ علاقے والے جو مسائل دیتے ہیں ہر ایک کے ضلعوں کے اضلاع کے اردو کے تعلق سے، تیلگو کے تعلق سے، یا ہمارے برادران وطن کے تعلق سے، وہ پورے مسائل کو مجلس اتحاد المسلمین کرتے آ رہی ہے۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کے مقرروں میں ایک مہمان مقرر کا نام متعین پا چکا ہے۔ ایک مہمان مقرر صاحب جو اس سے پہلے بھی آئے تھے، حضرت مولانا شاکر علی صاحب، ان کو دعوت دی جا رہی ہے۔ صدر صاحب کی منظوری کے بعد ان کی بات کر لیے گئے، انشاءاللہ وہ تشریف لائیں گے۔ بشر صاحب نے بہت شاندار تقریر کیے تھے، لوگوں نے پسند کیا آپ کو، اور انہیں کو بلانے کا اصرار کیا۔ دیگر مقرروں سے بھی رب پیدا کر چکے، کچھ مقررہ قلیل ہیں، کچھ مقررہ مصروف ہیں، اور کچھ آنے سے مادرشار ہیں۔ بہرحال مجبوری کی صورت میں پھر ہم وہی مقرر کو مطلوب کیے ہیں جو پچھلے سال ہم نے مطلوب کیا تھا۔ اور مقامی مقرر میں ہمارے علماء کرام، مشائخ کرام صاحب، قائد مجلس حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب، قائد مکرمہ مجلس پارٹی، اور صدر وزیر کا خصوصی خطاب ہے۔ یہ جلسے کے دن کا پروگرام ہے۔
دوسرے دن کلی نعتیہ مشاعرہ. ہندوستان کی سرزمین پر اتنا بڑا کلی نعتیہ مشاعرہ کلی مجلس اتحاد المسلمین کے سوا کوئی جماعت نہیں کرتی. اور شورا کرام خود کہتے ہیں نعتیہ مشاعرے کی اگر دلیل دینا ہے، مثال دینا ہے، تو دارالسلام کے مشاعرے کی مثال دیجیے، جہاں سالار ملت کی قیادت میں ایک کامیاب مشاعرہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کی شرکت سے منعقد ہوتا ہے اور کامیاب ہوتا ہے. تو اپنے بھی وہی رکھے اور مقامی شورا کرام کو فتح دے. ہو سکتا ہے کہ کچھ زیادتی کی وجہ سے کچھ ایک شورا دو شورا کو کم کیے ہیں، لیکن بیرونی مہمان شاعروں کو جو مدعو کرتے ہیں ان کی تعداد اتنی ہے 7 یا 6 مہمان شورا رہتے. ریاستی شورا ہمارے اللہ کے تلنگانہ اور آندھرا کے ان کی تعداد رہتی ہے. برحال توفیق کی جا رہی کہ مشاعرہ دیکھنے کا انتہا کامیاب رہے گا اور تمام جلسے اور مشاعرے کو ٹی وی پہ، ریڈیو